احتجاج ہو رہا ہے لیفٹ سائٹ پہ شاید آپ کو یہاں سے تو نظر نہیں آئے گا لیکن میں اندر جا کے آپ کو دکھاؤں گا وہاں پر پارکنگ لاٹ میں گاڑی لگا کے نا یہ جو ایجوکیشن کی کٹ ہو رہی ہے جی ویئر پروٹیکٹ کنڈر گارڈن تو یہ ہے یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ اباؤٹ اٹ واٹس گوئنگ آن یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ So this is a protest going on. I support publicly funded education. تو یہ جو یہاں کی یہ دیکھیں یہ دیکھیں پہلے کٹس hurt kids today cuts hurts Hurontario tomorrow ye dekhen I support publicly funded education light zara pad rahi hogi right so chale idhar pe chalte hain thoda sa What is this all about? Strike. Strike? Protect in the garden. Catholic teachers. So, aap dekhen. What is that? Standing together. Yes, we are standing together. I vote yes. چلیں ویور تو یہ احتجاج ہو رہا ہے یہ دیکھیں کلاس سائز میٹرز کہ کلاس کا سائز جو ہے وہ میٹر کرتا ہے یہ دیکھیں کوئی روڈ کو بلاک نہیں کیا ہے نارس سنگل روڈ کوئی بس نہیں چلی ہے کوئی شیشے نہیں ٹوٹے ہیں اور یہ سارے ٹیچرز ہیں بیسیکلی تو وہ اشتہار You want to say something? No, She don't want to say anything. Sir, you want to say something? What is this all about? This is... You don't know and no, you are here? It's for... I don't know. Chalein viewer. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد اوکے یا واٹ یو سیڈ واٹ از دس آل اباؤٹ آئی وڈ چیک آؤٹ نو مور ڈاٹ سی اے اینڈ یو گیٹ آل دی انفارمیشن دیٹ یو نیڈ دی ٹیچرز ہیر آر پروٹیسٹنگ دی گورنمنٹ کٹس ٹو ایجوکیشن اوکے تھینک یو ویری مچ ایٹ لیسٹ یو اسپوک سم تھنگ جی ویئرز تو یہ ٹیچر اسٹرائک تھی اور آخر والا جو انٹرویو تھا اس میں انہوں نے کہا کہ میرا چہرہ جو ہے چھپا دینا تو آبویسلی تو یہ ٹیچر اسٹرائک تھی میں اپنی طرف سے تو ویڈیو بند کر چکا تھا پھر میں نے کہا نہیں مجھے آئی شوڈ ڈو لٹل بٹ انٹروڈکشن آن دس تو یہ ایک سیولائز طریقہ ہے ٹو اسٹرائک ٹو شو دیئر کنسرن کہ جو کچھ بھی گورنمنٹ کر رہی ہے گورنمنٹ کو اپوز کرنا یا کچھ بھی کرنا یا جس طرح ابھی انڈیا کے اندر شاہین باغ میں بیٹھے ایک پیسفل طریقہ ہے لیکن ان کو آ کے کسی نے لاٹھی نہیں ماری ہے کوئی ایسا نہیں آیا کہ اس کے منہ انہوں نے چھپائے ہوئے ہوں اور آ کے ان کو مار رہے ہوں جس طرح جے این یو میں بچوں کو مارا لائبریری کے اندر مارا اور کوئی پولیس کی آپ کو پریزنس نظر نہیں آئی ہے تو یہ ایک طریقہ ہوتا ہے پڑھی لکھی سیولائز سوسائٹی کا کوئی راستہ انہوں نے نہیں روکا کوئی راستہ بلاک نہیں کیا ہے شاہین باغ میں میں نے دیکھا ہے غالباً انہوں نے راستہ بلاک کیا ہوا ہے تو دیٹ از ناٹ دا رائٹ وے دیٹ شوڈنٹ بی ٹھیک ہے آپ پروٹیسٹ کرتے ہیں کسی باغ میں کسی جگہ پہ آپ کھڑے ہوں آپ پروٹیسٹ کریں یا سائٹ پہ کریں جنرل پبلک کو نہیں جس طرح وہ خادم حسین رضوی صاحب تھے کیا وہ ناموس رسالت کے چکر میں انہوں نے سارا راستہ جو تھا فیض آباد پہ یا کہاں اسلام آباد پنڈی کے بیچ میں راستہ بلاک کیا ہوا تھا تو ایسا نہیں ہونا چاہیے
एनीहाउ ये मैंने कहा कि आप लोग इंडिया में जो एक सिलसिला चल रहा है उसमें जनरल पब्लिक, वो किसी भी रिलीजन से हो, किसी भी तबके से हो, किसी भी उससे हो, कम्युनिटी से हो, एक जनरल पब्लिक का नुकसान नहीं होना चाहिए. किसी को जॉब पे जाना है, किसी को स्कूल पे जाना है, तो उसको तकलीफ नहीं होनी चाहिए. आप अपने जो कंसर्न है वो जाहिर करें, बताएं. मीडिया पर भी जाके देख रहा है, आपकी बात अखबारों में भी आएगी और आपके जो मैसेज है राइट अक्रॉस होगा पूरे दुनिया में. लेकिन इसके लिए आप जो है क्या नाम है, लोगों को डिस्टर्ब करें, नहीं, ये तरीकाकार एक नहीं है. पाकिस्तान पे इस वक्त जो बुराई आई हुई है हर तरीके से, मुझे समझ में नहीं आती कि वहां के स्टूडेंट्स या वहां का जो तबका है, आई डोंट वांट टू यूज द वर्ड्स एनी ऑफ यर्स लाइक आई से, प्लीज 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 कमेंट्स करें इसके ऊपर, अपनी राय का इजहार करें और इसको सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें, कमेंट भी करें और इसका जो होता है कौन सा था घंटी के बटन को दबा दें. चले मिलते हैं एक ब्रेक के बाद.